अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जिस मौजू पर बयान बना रहा हूँ वो है नमाज का छोड़ देना। आज का बयान उन लोगों के लिए है जो नमाज को सिर्फ एक फ़र्ज नहीं एक बहुत समझते हैं। मौलाना तारिक मीर साहब में नमाज के छोड़ देने के बारे में जो कुछ कहा वो मैं आपको इस वीडियो में सुनाऊंगा। तो चलिए बयान शुरू करते हैं। फिर मुझे करबला याद आ गया कि यही महीना था, 10 मुहर्रम थी और जुमे का दिन था और नमाज का वक्त दाखिल हुआ। तो इमाम अली मकाम ने अपने लश्कर के सरदार ज़ुहैर से फरमाया, इनसे कहो जंग बंद करें या थोड़ी देर के लिए रुक जाएं, मैं नमाज़ पढ़ लूँ, हमें नमाज़ पढ़ने दें। तो ज़ुहैर ने घोड़ा आगे बढ़ा कर कहा शिमर से, थोड़ी मोहलत दो, हम नमाज़ पढ़ लें, फिर तुमने जो मर्ज़ी करना है, नमाज तो पढ़ने दो। शिमर ने कहा हम नमाज नहीं पढ़ने देंगे। एक और कूफी खड़ा था, उसका नाम हुसैन इब्न नुमैर, उन्होंने कहा तुम्हारी नमाज होती ही नहीं। उन्होंने कहा लानत है तुम पर, जिस घर की तोफ़ैल नमाज मिली उनकी नहीं होती। तो उन्होंने वापस आकर अर्ज़ की हुजूर वो नमाज पढ़ने के लिए जंग नहीं रोकेंगे। कहा अच्छा फिर हम नमाज तो नहीं छोड़ सकते। मेरे रब की कसम अगर हुसैन नमाज ना पढ़ते तो उन्हें कोई फ़र्क ना पड़ता, लेकिन एक फ़र्क पड़ता कि फिर पैगाम अधूरा जाता, मैसेज अधूरा जाता। और मैसेज ये देना था कि ज़ेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने कि हमने तलवार की धारों के नीचे भी सर झुकाना है और हमने तड़पते जिस्मों के साथ भी सजदा करना है और हमने ज़ख्मी जिस्मों के साथ भी अल्लाह के सामने रुकू करना है और हमने खून आलूद जिस्मों के साथ भी रब के सामने खड़े होकर आने वाली नस्लों को पैगाम देना है कि नमाज वो है जिसे इस वक्त में भी नहीं छोड़ा जा सकता, ताकि कोई ये कह ना सके मैं कैसे पढ़ता, मेरी जॉब थी मैं कैसे पढ़ता, मेरी आंख नहीं खुलती मैं कैसे पढ़ता, मेरी आदत नहीं। अल्लाह की कसम ये जन्नती नहीं थे, जन्नत के सरदार थे। सिर्फ जन्नती नहीं थे, जन्नत के सरदार थे। सिर्फ जन्नती नहीं, जन्नत के सरदार। और ये सरदारी कब मिली? मेहनत के बाद नहीं, पहले ही अभी माँ का दूध नहीं छूटा था कि मेरे नबी ने फरमाया हसन हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। और ऐसा प्यार था कि दोनों को अरब सरदार बच्चा उठाना अपनी जिल्लत समझते थे। बच्चे नहीं उठाते थे, सबके सामने प्यार नहीं करते थे, लेकिन आप हसन हुसैन को यहाँ उठाते, फिर यहाँ ही नहीं उठाते थे, यहाँ कंधों पे बिठाते, यहाँ। और एक अरब बद्दू हैरान होकर देख लें, या रसूल अल्लाह ये आप क्या कर रहे हैं? मतलब ये कितनी ऐब की बात है कि आप जैसा सरदार और यहाँ बच्चों को बिठाया हुआ है। कहने का आप इनसे बहुत प्यार करते हैं? कहा हाँ मैं इनसे बहुत प्यार करता हूँ, और सिर्फ मैं नहीं करता, अल्लाह भी इनसे प्यार करता है। और बताऊं, जो इनसे प्यार करेंगे अल्लाह उनसे भी प्यार करेगा, जो इनसे मोहब्बत करेंगे अल्लाह उनसे भी मोहब्बत करेगा, अल्लाह भी उनसे मोहब्बत करे। फिर हमने दुआ मांगी, या अल्लाह जो इनसे प्यार करे तो उनसे प्यार कर, जो इनसे बोझ रखे तो उनसे बोझ रख। हज़रत हसन सर से लेकर कमर तक अल्लाह के नबी की 100% कॉपी थी। चेहरा ये आधा हिस्सा ऊपर वाला नबी के मुशाबे, यहाँ से नीचे पाँव तक अली के मुशाबे, बाप के मुशाबे। हुसैन इसका उलट, सर से लेकर कमर तक अली के मुशाबे, कमर से लेकर पाँव तक अल्लाह के नबी के मुशाबे। इस मुशाबत पर हमारे नबी कहा करते थे हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है। हाय हाय क्या क्या लाड लडाए और क्या लोगों ने कर दिया उनके साथ। नमाज जैसे अजीम अमल में, नमाज जैसे आप रुकू में होते तो हसन आकर ना पाँव में घुस जाते थे, यहाँ से निकलते इधर, यहाँ से निकलते यूँ। सजदे में जाते तो कमर पे बैठ जाते थे, फर्ज नमाज का सजदा। तो एक दफ़ा, पहली दफ़ा जब यह किस्सा हुआ तो आपने सजदा लंबा कर दिया, बच्चे के उतारा नहीं, उठे नहीं, सजदा लंबा कर दिया। पिछले परेशान हो गए कि इतना लंबा सजदा, कहीं आप फौत तो नहीं हो गए। तो जो पहली सफ में थे ना उन्होंने यूं करके देखा, तो चक्कर की वो देखा तो हसन कमर पे चढ़े हुए। तो करीब एक आदमी ने आगे हाथ बढ़ा के खींचना चाहा, तो आपने यहाँ से देखा हाथ आ रहा है, तो आपने अपने हाथ से यूं इशारा, नमाज में यूं इशारा किया कि मेरे बच्चे को ना छोड़ो।
جب حسن خود اترے پھر آپ سجدے سے اٹھو. کبھی حسین چڑھ جاتے تھے، کبھی حسن دونوں ہی چڑھتے تھے. یہ اس طرح حسن کے بعد کبھی یہ کبھی وہ، کبھی یہ کبھی وہ. اور آپ حسن کو جب چھوٹے تھے زیادہ حسن، تو آپ حسن کو یوں زبان دکھاتے. میرے پیارے بھائی اور بہنوں، سوچیے ذرا، جب قبر میں سوال ہوگا تو سب سے پہلے نماز کا ہوگا. کیا ہم تیار ہیں اس سوال کے لیے؟ آپ خود سوچ سکتے ہیں. زندگی چلتی رہے گی، لیکن اگر نماز چلی گئی تو سب کچھ چلا گیا. یہ صرف مولانا صاحب نہیں کہہ رہے، یہ ہمارے نبی کا فرمان ہے. تو اس لیے نماز کو کبھی بھی نہ چھوڑے. اتنا بڑا عظیم نبی کیا ہو رہا ہے. تو وہ زبان، آپ کی زبان بڑی سرخ خوبصورت، تو وہ بچہ سمجھتا شاید یہ کوئی کھانے کی چیز، تو آگے یوں ہاتھ مارتے، پکڑنے کے لیے ہاتھ مارتا، پھر وہ بیٹھ جاتے، پھر آپ کہتے یہ میرا نبی گھر کی زندگی بتا رہا ہے. اور تمہیں تو بچوں کے پاس بیٹھنے کا وقت ہی کوئی نہیں. بیگم بھی کم جاب پہ جا رہی، خامد بھی جاب پہ جا رہا، پیچھے بچے ڈرگ بیچنے پہ لگے. اب تم کس کام کے ہو؟ کیا کرو گے اس دولت کو؟ جب نہیں ڈرگ بیچو، گستاخ ہو گیا، بدتمیز ہو گیا، تو اس دھن دولت کو آگ لگا دو. جا کے آپ اپنے بچوں کو ٹائم دو، اپنے بچوں کو ٹائم دو. عورت کا کام کمانا نہیں ہے، عورت کا کام نسل کو بنانا ہے. قناعت سیکھو، قناعت تو آسانی سے مینج ہو جائے گا. قناعت نہیں تو پھر تو دنیا کے بادشاہ کی بھی ہوس پوری نہیں ہو سکتی. کھیلتے تھے، حسن حسین کی کشتی کراتے تھے، دونوں بھائیوں کی کشتی کراتے. ایک دفعہ دونوں کی کشتی ہو رہی اور حسین ذرا کمزور پڑ رہے تھے، تو آپ اس کو شاباش دیتے، شاباش شاباش شاباش. تو حضرت فاطمہ کہنے لگی، ماں بھی بیٹھی تھی، کہنے لگی یا رسول اللہ، آپ حسین کو شاباش دے رہے ہیں، حسن کو کیوں نہیں دے رہے؟ تو آپ نے کہا یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا، یہ بھی حسین کو شاباش دے رہا ہے، تو میں بھی حسین کو شاباش دے رہا ہوں. ایسی ہستیاں. لیکن ایک سبق ہے، یہ ہونا چاہیے تھا تاکہ امت کو پتہ چلے کہ دین کتنی قیمتی چیز. وہ جی اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، میں نہ ہمیں ڈرایا کرو. ہاں اللہ بڑا غفور الرحیم ہے، لیکن اس کا کوئی عدل بھی ہے. رات کا شراب پینے والا اور رات کو مصلی پہ رونے والا برابر ہو جائیں گے، تو پھر یزید حسین کو ایک ہی جگہ بٹھا دو، پھر کربلاؤں کے لیے رونا چھوڑ دو. رات کو ناچنے والی، رات کو رونے والی برابر ہو جائیں گے. سود کھانے والا، حلال کھانے والا برابر ہو جائیں گے. شراب بیچنے والا اور مزدوری کرنے والا برابر ہو جائیں گے. جھوٹ بولنے والا، سچ بولنے والا برابر ہو جائیں گے. افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون ام لکم کتاب فیہ تدرسون. اس سے زیادہ واضح کیا بتاؤں کہ میرا رب کہتا ہے کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ماننے والا نہ ماننے والا برابر کر دوں گا. کون سی کتاب میں؟ اللہ کو یہ کہنا پڑ رہا ہے ام لکم کتاب فیہ تدرسون. کس کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے؟ ام نجعل المتقین کالفجار، کہ ایک بدماش اور ایک فرمانبردار کو برابر کر دوں. کہاں لکھا ہوا ہے؟ ایسی ہستیاں. جنگ سے پہلے اونگ آ گئی، آنکھ کھلی تو ہنسنے لگے. بہن نے پوچھا یہ تو ہنسنے کا موقع نہیں، کیوں ہنسے ہو؟ زینب کہا بہن اللہ کے نبی خواب میں آئے، فرما رہے ہیں بیٹا میں لینے آ چکا ہوں. تو اب نہ پڑھے نماز، اب کیا مسئلہ ہے؟ جنت کے لیے تو کرنا ہے سب، یہ جنت کے لیے تو کر رہے، اللہ کے لیے تو کر رہے کہ سر دادن و جان دادن نہ آئے از لذت دیدارش خسرو چتواں گفتن سر دادن و جان دادن نہ دیدار خیارے. اس اللہ کے لیے تو سر کٹا رہے ہیں، تو وہ تو راضی ہو چکا ہے، نبی آ چکا ہے، آؤ بیٹا میں لینے آ چکا ہوں. تو اب نہ پڑھے نماز. نہیں برمنگم والوں کو کون بتائے گا کہ نماز کیسی چیز ہے؟ انہوں نے کہا جی وہ نہیں جنگ رو کرے گا، پھر چلو نماز پڑھو. نماز تو نہیں چھوڑی جا سکتی. آدھوں کو روک دیا تم جنگ کرو، آدھوں سے کہا تم نماز پڑھو. آدھوں نے نماز پڑھی، آدھوں نے جنگ کی. پھر جنہوں نے نماز پڑھی انہوں نے کہا تم آگے بڑھ جاؤ، ان سے کہا تم جا کے پیچھے اللہ کے بارگاہ میں سجدہ کرو. 1400 سال کی تاریخ میں ایسے نمازی میری نظروں سے نہیں گزرے، پر ایسی نماز نہیں پڑھی گئی.
نبی کے زمانے کے بعد آپ نے بھی صلاۃ خوف ایک پڑھی تھی، وہ نبی تو نبی ہوتا ہے، اور کیا ان کا حال تھا، خون و خون، اپنے خون سے وضو کیے یا کربلا کی مٹی سے تیمم کیے؟ جب سجدوں میں سر رکھ کے سبحان ربی العالی کہا ہوگا تو دھرتی میں کیا ہلچل مچی ہوگی۔ نماز نہ چھوڑا، نماز نہ چھوڑ، نہ کوئی عورت نہ کوئی مرد، نماز نہ چھوٹے۔ دوستو، اگر آپ چاہے کہ زندگی میں برکت ہو، دل کو سکون ملے، تو نماز کو اپناؤ، نماز کو نہ چھوڑو، نماز کی پابندی کرو، یہ میری اپیل ہے۔ آج سے نماز کی پابندی کا ارادہ کر لو۔ مولانا صاحب کے لفظوں کو صرف سنا نہیں، سمجھو اور زندگی میں عمل کرو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔